बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज की वीडियो मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो है क्योंकि बहुत सारी मेरी बहनों के मैसेजेस आते हैं कि आप ही हमारे शोहर हमसे खफा हैं, हमसे बात नहीं करते, बहुत ज़्यादा नाराज़ हैं, या उनके दिल में हमारे लिए पहले से मोहब्बत नहीं है, मोहब्बत कम होती जा रही है दिन ब दिन। तो कोई ऐसा वजीफ़ा बताएं कि हमारे शोहर हमारी तरफ फिर से माइल हो जाए, फिर से हमें वैसे ही मोहब्बत करने लग जाए जैसे वो शुरू में करते थे। तो आज की वीडियो में मैं आपको इस तरह का ऑथेंटिक अमल बताने जा रही हूँ जो कि मैं खुद भी एक्सपीरियंस कर चुकी हूँ। जब मुझे फील होता है कि हमारे दरमियान में थोड़ी सी मिसअंडरस्टैंडिंग हो रही, कभी कोई नाराज़गी आ गई हो, कभी इस तरह से मैं चाह रही हूँ कि वो खुद मेरे से बात करें। नाराज़गी के दिन चल रहे हैं लेकिन मैं चाहती हूँ कि वो खुद मेरे से बात करें। और जब मैं ये वजीफ़ा करती हूँ, यकीन करें फील फूल उनका गुस्सा ख़त्म हो जाता है और वो खुद जो है वो पहल करते हैं मनाने में, बात करने में। तो बहुत दिनों से ये वीडियो पेंडिंग जा रही थी और मैं चाह रही थी कि आप लोगों के साथ मैं ये वीडियो शेयर करूं, लेकिन फॉर सम रीजंस ये काम पेंडिंग पे होता जा रहा था। लेकिन कल फिर से मुझे 2 से 3 ऐसे कमेंट्स रिसीव हुए जो अपने हस्बैंड के बारे में परेशान थी कि उनके हस्बैंड के दिल में उनके लिए मोहब्बत नहीं रही। तो इसलिए मैंने सोचा कि आज मैं लाजमी इस पर वीडियो बनाऊंगी और आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो वीडियो को लास्ट तक आपने ज़रूर देखना है। एक तो आपको मोटिवेशन मिलेगी, आपका दिल हल्का होगा और साथ ही साथ आपको मैं ऐसा अमल बताऊंगी, ऐसा वजीफ़ा बताऊंगी जो अल्हम्दुलिल्लाह मैं खुद प्रैक्टिस करती हूँ और फ़ौरन से हमारे दरमियान में जो भी क्लैशेस होते हैं ख़त्म हो जाते हैं। क्योंकि देखिए मियाँ बीवी है ना, एक दूसरे के साथ ज़िंदगी बसर करते हैं, कभी मोहब्बत भी करते हैं, कभी इस तरह से होता है कि किसी बात पे क्लैश भी हो जाता है। तो ये दोनों चीज़ें साइड बाय साइड चलती रहती हैं। लेकिन अपनी नाराज़गी को एक लंबे अरसे तक लेके चलना, ये काम बहुत ख़राब है। देखिए मियाँ बीवी का रिश्ता इतना प्यारा है, खूबसूरत है, अल्लाह को सब रिश्तों में से ज़्यादा ये रिश्ता पसंद है। इस रिश्ते में एक जन्नत की झलक नज़र आती है। अल्लाह को बहुत पसंद है जब मियाँ बीवी एक दूसरे के साथ मोहब्बत से एक दूसरे के साथ बात करते हैं, एक दूसरे को देखते हैं, तो प्यार का इजहार करते हैं। लेकिन उस ऑन द अदर हैंड सबसे नापसंदीदा अमल ये है कि जब मियाँ बीवी के दरमियान में लड़ाई होती है और वो अलहदगी तक पहुँच जाते हैं। वक्त शैतान बहुत खुश होता है जब मियाँ बीवी के दरमियान में जुदाई होती है, अलहदगी होती है, वो नाराज़ होते हैं, एक दूसरे से लड़ते हैं। शैतान का फेवरेट काम। फर्स्ट जो कोशिश करनी है आपने वो ये सोचते हुए करनी है कि हमने शैतान को नहीं जीतने देना। कोशिश करें कि लड़ाई जिस तरह की भी है, ठीक है, अगर आपके पहल करने से लड़ाई सॉर्ट आउट हो सकती है तो आप पहल करें, ज़रूर करें। ये सोच के करें। उस टाइम पे थोड़ा सा बुरा ज़रूर लगता है कि गलती भी नहीं है और मैं ही पहल कर रही हूँ, मैं मना रही हूँ। लेकिन देखें, आप ये सोचें कि अल्लाह सुब्हान ताला को ये पसंद है। और इस वक्त जब हम दोनों के दरमियान में लड़ाई हुई है, हम दोनों नाराज़ हैं एक दूसरे से, तो शैतान खुश हो रहा है, वो खुशियाँ मना रहा है। तो एक हदीस के मुताबिक शैतान का जो तख्त है वो पानियों के ऊपर होता है। तो जब दिन भर के सब अमाल लेके शैतान के चेले उसके पास पहुँचते हैं कि आज हमने फ़लाँ काम करा दिया, आज हमने फ़लाँ से बुराई करवा दी, फ़लाँ से ये करवा दिया, तो एक शैतान का चेला कहता है कि आज मैंने मियाँ बीवी के दरमियान में अलहदगी करा दी। तो उस वक्त शैतान कितना खुश होता है और कहता है कि असल काम तुमने किया है, ये मत होने दें। आपकी पहल से अगर कोई झगड़ा सॉर्ट आउट होता है तो आप उसको लाजमी करें, क्योंकि हदीस नबवी है पहल करने से जो है वो आपकी इज़्ज़त कम हो रही हो तो क़यामत के दिन वो इज़्ज़त मेरे से ले लेना। तो ये सारी जो हमें हदीस से की रोशनी में, कुरान की रोशनी में जो बातें पता चलती हैं वो यही हैं कि किसी भी तौर पे लड़ाई को जो है वो ख़त्म करना बहुत अजर है इस चीज़ का। क्योंकि अल्लाह ने जब इंसान को पैदा किया तो इंसान ने तन्हाई को पसंद नहीं किया, इसलिए आदम अलैहिस्सलाम के लिए हवा को बनाया गया ताकि ज़िंदगी में मोहब्बत, गुर्बत और सुकून। कुरान में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि ताकि तुम उसके पास सुकून पाओ। आज अगर रिश्तों में सुकून नहीं रहा तो क्या हमने अल्लाह की इस नेमत को भुला दिया है? क्या मोहब्बत सिर्फ शादी की शुरुआत का हिस्सा थी? नहीं, मोहब्बत एक मुसलसल मेहनत है। जी हाँ, मेहनत है। इसमें मेहनत करनी पड़ती है आपको अपने रिश्तों में, उस रिश्ते को बचाने के लिए। तो आज की वीडियो को आपने सिर्फ देखना नहीं है बल्कि अपनी ज़िंदगी में इसको प्रैक्टिस करना है, ठीक है। तो रोज़ाना झगड़े, रोज़ाना दिल का टूटना, शोहर मसरूफ़, बीवी खामोश, तो ये सिर्फ हालात का कसूर नहीं है। ये वो लम्हे हैं जब शैतान दोनों दिलों के बीच दीवार डाल देता है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि वो दीवार गिर जाए तो याद रखें, अल्लाह दिलों को जोड़ने वाला है, तोड़ने वाला नहीं है। बस एक दुआ,
ایک نیت اور دل بدل سکتے ہیں۔ بات کرتے ہیں اس خاص وظیفے کی جس نے ہزاروں لوگوں کے گھروں کو بسایا ہے، اور الحمدللہ میں نے بھی جب یہ وظیفہ کیا ہے، ہماری چاہے جتنی مرضی بڑا ایشو کریٹ ہوا ہو، لیکن الحمدللہ فوراً سے مدد ملتی ہے، فوراً سے جو ہے وہ موڈ چینج ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کے ہسبینڈ غصے میں بھی ہیں، اگر لڑائی نہیں بھی ہے اور غصے میں آ گئے ہیں کسی بات پہ، تو آپ فوراً یہ ورد کرنا سٹارٹ کر دیں اور ان کو پانی پہ دم کر کے پلا دیں، ویسے دم کر دیں، تو آپ دیکھیں گی کہ کس طرح سے اللہ کے کلام سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ غصے کو ٹھنڈا کر دیتے ہیں، دلوں کو بدل دیتے ہیں۔ تو وظیفہ کچھ اس طرح سے ہے کہ اللہ کا ایک صفاتی نام ہے یا ودودو، یعنی بے پناہ محبت کرنے والا۔ اس کا وظیفہ بھی میں نے آپ سے پہلے شیئر کیا تھا، جو میں اپنی شادی کے دن میں نے اس کو کیا تھا، اور الحمدللہ میں اس کے اپنے زندگی پہ بہت گہرے اثرات دیکھتی ہوں۔ تو جب ہم اللہ سے یہ نام لے کر محبت مانگتے ہیں نا، تو وہ دل بدل دیتا ہے، رشتے جوڑ دیتا ہے اور ناراضگیاں ختم کر دیتا ہے۔ تو اب آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے کس طرح سے ہے، آپ نے بعد نماز عشاء 2 رکعت نماز حاجت پڑھنی ہے۔ آپ کی لڑائی چل رہی ہے، ناراضگی چل رہی ہے، یا اس طرح سے گھر میں ٹینشن کا ماحول ہے، تو آپ نے نماز عشاء کے بعد 2 رکعت نفل پڑھنی ہے، نماز حاجت کی نیت کرنی ہے، اور اس کے بعد 11 مرتبہ آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے، ٹھیک، اور 300 بار آپ یا ودودو یا ودودو یا ودودو کر کے 300 کا فگر کمپلیٹ کریں گی، اور دعا کرنی ہے کہ یا اللہ میرے اور میرے شوہر، اگر شوہر کر رہا ہے تو میرے اور میرے بیوی کے دل میں محبت، رحمت اور سکون پیدا فرما، اور ہمارے رشتے کو اس طرح سے جوڑ دے کہ ہم ایک دوسرے کے بغیر رہ نہ پائیں، ٹھیک ہے، تو ایک دوسرے کے لیے تڑپ پیدا کر دے۔ تو یہ دعا کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ دیکھیں جب تک آپ دونوں کے دلوں میں، میاں بیوی کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے چاہت ہوگی، ایک دوسرے کے لیے تڑپ ہوگی، آپ اس کو دیکھے بغیر رہ نہیں پائیں گے، تب تک آپ کا رشتہ مضبوط ہوتا رہے گا۔ لیکن جہاں آپ نے رشتے کو سپیس دے دی، آپ نے ایک دوسرے کو سپیس دے دی، وہیں پہ آپ کا رشتہ کمزور ہو جائے گا۔ کہ آج کے دور میں بڑا یہ کامن کال ٹرم ہے، ایک دوسرے کو سپیس دیں۔ یار جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک دوسرے کے ساتھ آپ کو ایک دوسرے کا لباس بنایا ہے، تو کیا سپیس، آپ ایک دوسرے کے ساتھ باتیں کریں، انٹریکشن کریں، جہاں آپ کے درمیان میں گفتگو کے الفاظ ختم ہو گئے اور صرف ضرورت کی باتیں آ گئیں، وہیں پہ آپ کا رشتہ کمزور ہو جاتا ہے، کہ حکم دیا گیا ہے کہ آپ میاں بیوی آپس میں فضول باتیں بھی کریں۔ تو یہ وظیفہ آپ نے مسلسل 11 دن کرنا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ضرور آپ کی پریشانیاں حل کریں گے، انشاءاللہ وہ دل جو آپ سے دور ہو گیا ہے واپس آپ کے قریب ہو جائے گا۔ یہ عمل کسی کو قابو کرنے کے لیے نہیں ہے، بلکہ ایک رشتے کو اللہ کے لیے سنوارنے کا ذریعہ ہے، ٹھیک ہے۔ نیت صرف محبت ہونی چاہیے، آپ کی سکون اور اصلاح کی ہونی چاہیے۔ اگر نیت خالص ہو تو پھر دعا تقدیر کو بھی بدل سکتی ہے۔ دیکھیں محبت وظیفے سے آ سکتی ہے، اگر قائم کیسے رہتی ہے، ساری عمر آپ کا ساتھ کس طرح دیتی ہے، توجہ کے ساتھ، عزت کے ساتھ اور وقت کے ساتھ۔ ایک دوسرے کو آپ اٹینشن دیں، ایک دوسرے کو وقت دیں، آپ ایک دوسرے کے ساتھ ٹائم سپینڈ کریں، عزت دیں ایک دوسرے کو، روزانہ ایک دوسرے کو اپریشیٹ کریں اس کے چھوٹے چھوٹے کاموں پہ، ایک دوسرے کے لیے دعا کریں، ٹھیک ہے۔ جب بھی جھگڑا ہوا ہے خاموشی سے صلح کی پہل کریں۔ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس زواجی زندگی اس بات کی سب سے بڑی مثال ہے کہ ایک شوہر کیسے بیوی کا دل جیتتا ہے، اور ایک بیوی کیسے شوہر کے لیے جنت کا دروازہ بن جاتی ہے۔ تو ان دا اینڈ میں آپ کو یہی کہوں گی کہ اگر آپ کا بھی دل ٹوٹ چکا ہے، اگر آپ بھی اپنے رشتے کے حوالے سے بہت پریشان ہیں، آپ کے شوہر آپ کو اگنور کرتے ہیں، آپ سے بات نہیں کرتے، آپ سے بات بات پہ لڑائی کرتے ہیں، آپ کو انڈرسٹینڈ نہیں کرتے، یاد رکھیں کہ اللہ کے نام میں وہ طاقت ہے جو بکھرے دلوں کو جوڑ دیتی ہے۔ وظیفہ پڑھیں، دعا کریں، صبر کریں، اور اللہ پہ یقین رکھیں کہ وہ ضرور آپ کی مدد کرے گا۔ So let's get started with dua series۔ اللہ پاک مسلمہ کوثر، عامر محمد شاہد، محضر علی، رابعہ خاتون، افرین خاتون، منور سلطانہ ساجدہ، فتح رحمان، احمد مدر، آمنہ عمران، کے ایڈرس، مصباح، راشدہ پروین، ارسا زمان، تمینہ کوثر، سیدہ سلام، شائستہ سلام، انمن کامل، افسا مظفر سرفراز، فاطمہ دانش، صبا لطیف، انمن کامل، امیہ انسمی، شہر بانو، خاتون وحیدہ، فاطمہ پروین، ارسا زمان، شیخ ماہر احمد مغل، معز کوکنگ، ارسلان، منتاشا مرزا، گلستہ، رابعہ بسی، عتیقہ عادل، منیشا عائشہ، منزہ، انصاری فوڈ چینل، شیری میری، روبینہ محمد، ارسلان، عائشہ، شہانہ، رانی غفرانہ، ایم شاہ، ماہد ارحان، نادیہ شہزادی، عمرانہ پروین، ثنا افتخار، شاہدہ نواز، امن، مائلہ علی، نشا طلال، فاطمہ سلمان، ارہا، مکائل حیدر، ماجد شاہد، سمل عثمان،
اللہ پاک میں جن بہن بھائیوں کے نام لے سکی اور جو میری بہنیں رہ گئی ہیں جن کے میں نام نہیں لے سکی، اللہ پاک ان سب کی حاجات کو پورا کر دیجیے، ان سب کی دلی مرادوں کو پورا کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا کیجیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں اولاد کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو اولاد نورینہ کی خوشی سے نوازے۔ پاک جو میری بہنیں شوہروں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں محبت ڈال دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں ذاتی گھر کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو ذاتی گھر عطا کیجیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں آپ کے گھر کی زیارت کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو اپنے گھر کی زیارت کروانا۔ اللہ پاک جو میری بہنیں رشتوں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو بہترین اور نیک ہم سفر سے نوازے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں پسند کی شادی کرنا چاہتی ہیں، اللہ پاک ان کے لیے آسانی کر دیجیے، ان کے والدین کے دل نرم کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا کیجیے۔ اللہ پاک جن میری بہن بھائیوں کے والدین حیات نہیں ہیں، اللہ پاک ان کے درجات کو بلند کیجیے، ان کی مغفرت کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ملک پاکستان پر خیر کیجیے، جتنے بھی لوگ سیلاب کی وجہ سے متاثر ہوئے ہیں، اللہ پاک ان کی زندگیوں کو پھر سے بحال کر دیجیے۔ اللہ پاک فلسطین کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا، اللہ پاک ان کی قربانیوں کو قبول کر لیجیے، اللہ پاک ان کے لیے آسانیاں کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ہم سب کی دنیا اور آخرت کو سنوار دیجیے، اللہ پاک ہمیں دنیا میں بھی عطا کیجیے، ہمیں آخرت میں بھی بہترین مقام عطا کیجیے، آمین ثم آمین۔ بے شک میرے مولا آپ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے، اللہ پاک ہم سب کو توفیق دیے رہنا کہ ہم آپ سے مانگتے رہیں، آمین ثم آمین۔ اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجیے گا، انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے۔ اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔